अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल अराफ की आयत नंबर 28 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइज़ा और जब फ़आलू वो करते हैं फ़ाहिशातन कोई बेहयाई का काम कालू तो कहते हैं वजदना हमने पाया अलैहा इस पर अबाअना अपने बाप दादा को वल्लाहु अमरना और अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है हमें बिहा इसका कुल कह दीजिए इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला ला यअमुरु नहीं हुक्म देता बिलफहशाई बेहयाई का। अतकुलूना क्या तुम कहते हो अल्लाही अल्लाह ताला पर मा ला तअलमून वो बातें जो नहीं तुम जानते। इस्लाम से कबल मुशरिकीन बैतुल्लाह का नंगा तवाफ करते थे और कहते थे कि हम इस हालत को इख्तियार करके तवाफ करते हैं जो उस वक्त थी जब हमें हमारी माँ ने जना था। बाज कहते हैं कि वो इसकी ये तावील करते थे कि हम जो लिबास पहने होते हैं उसमें हम अल्लाह ताला की नाफरमानी करते रहते हैं, इसलिए इस लिबास में तवाफ करना मुनासिब नहीं। चुनाचे वो लिबास उतार कर तवाफ करते और औरतें भी नंगी तवाफ करती, सिर्फ अपनी शर्मगाह पर कोई कपड़ा या चमड़े का टुकड़ा रख लेती। अपने इस शर्मनाक फेल के लिए वो दो उज़र उन्होंने और पेश किए। एक तो ये कि हमने अपने बाप दादों को इस तरह ही करते पाया है, दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने हमें इसका हुक्म दिया है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन। अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद फरमाई कि ये किस तरह हो सकता है कि अल्लाह ताला बेहयाई का हुक्म दे, यानी तुम अल्लाह ताला के ज़िम्मा वो बात लगाते हो जो उसने नहीं कही। इस आयत में उन मुकल्लदीन के लिए बड़ी ज़ज्र तौबीख है जो अबा परस्ती, पीर परस्ती और शख्सियत परस्ती में मुब्तला हैं। जब उन्हें भी हक की बात बतलाई जाती है तो उसके मुकाबले में यही उज़र पेश करते हैं कि हमारे बड़े यही करते आए हैं या हमारे इमाम और पीर शेख का यही हुक्म है। यही वो खसलत है जिसकी वजह से यहूदी यहूदियत पर और नसरानी नसरानियत पर और बिदती बिदतों पर कायम रहे। वाइज़ा फ़अलू फ़ाहिशातन कालू वजदना अलैहा अबाअना। दौरे जाहलियत में अरब लोग नंगा हो जाने को कोई मायूब फेल तस्वर नहीं करते थे। बगैर पर्दा और ओट के नंगा नहाना, रास्ते ही में बिला झिझक रफ़ा हाजत के लिए बैठ जाना,
یا محفل میں کسی کا سطر کھل جانے کو وہ عیب نہیں سمجھتے تھے۔ اس سے بھی شرمناک فعل یہ تھا کہ وہ کعبہ کا طواف بھی ننگے ہو کر کرتے تھے۔ عورتیں اس شرمناک فعل میں مردوں سے بھی 2 ہاتھ آگے تھیں، جیسا کہ درج ذیل حدیث سے واضح ہوتا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایام جاہلیت میں عورت برہنہ ہو کر کعبہ کا طواف کرتی اور کہتی الیوم یبدو بعضہ او کلہ وما بدا منہ فلا احلہ۔ آج میرے جسم کا کچھ حصہ یا سارا جسم ہی ننگا ہوگا، اور جو ننگا ہوگا اسے میں کسی کے لیے حلال قرار نہیں دوں گی۔ تو یہ آیت خذوا زینتکم عند کل مسجد سورۃ الاعراف میں ہر نماز کے وقت اپنی زینت لے لو، اسی بارے میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ یہ بد رسم فتح مکہ کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے ختم کر دی گئی۔ 9 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کو امیر حج بنا کر بھیجا، اور بعد میں تاکید مزید کے طور پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو بھیجا۔ چنانچہ حج کے اجتماع میں جو عام اعلان کیا گیا، اس کے 2 اہم نکات یہ تھے کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک بیت اللہ میں داخل نہیں ہو سکتا، اور دوسرا یہ کہ آئندہ کوئی ننگا ہو کر کعبہ کا طواف نہیں کر سکتا۔ قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء، فواحش سے مراد وہ عبادات ہیں جو انہوں نے از خود ایجاد کر رکھی تھیں، مثلا ننگا ہو کر بیت اللہ کا طواف کرنا وغیرہ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ سورۃ النحل میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ عدل اور احسان اور قرابت والے کو دینے کا حکم دیتا ہے، اور بے حیائی اور برائی اور سرکشی سے منع کرتا ہے۔ وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے زیادہ غیرت والا کوئی نہیں، غیرت ہی کی وجہ سے اس نے تمام بے حیائیوں کو حرام کر دیا ہے۔ بخاری کتاب کی روایت ہے اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون۔ اس آیت میں ان لوگوں کے لیے بھی سخت تنبیہ ہے جو محض باپ دادا کی رسموں کو دین سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کو ثواب سمجھتے ہیں، اور ان مقلدین کے لیے بھی جو امام، شیخ پرستی یا کسی بھی شخصیت پرستی میں گرفتار ہیں، جب بھی انہیں حق کی بات دلیل کے ساتھ پیش کی جاتی ہے اور وہ لاجواب ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ کیا ہمارے بزرگوں کو اس کا علم نہیں تھا یا وہ جاہل تھے؟ ہمارے بڑے یہی کرتے آئے ہیں، ہم بھی اسی پر قائم رہیں گے۔ یہی وہ خصلت ہے جس کی وجہ سے یہودی یہودیت پر اور نصرانی نصرانیت پر قائم رہے اور بدعتی بدعت پر قائم رہے۔ اللہ تعالی ہمیں صالح دین اور توحید والے دین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، اور ہمیں ان بدعتوں اور خرافات سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہم پر اپنا خاص کرم فرمائے، اور اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہماری بھلائی کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.